बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीनो हज़रात, आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं उसका नाम है डिप्रेशन या मायूसी। ये इंतहाई अहम मौजू है, इस पर मुकम्मल तफसीली गुफ्तगू होगी। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। हो सकता है कि कल आप इन मालूमात की वजह से अपने किसी करीबी अजीज की जान बचा सकें और उसे इन परेशानियों से बाहर निकाल सकें। दरअसल जहनी बीमारियों में जितनी भी मुख्तलिफ जहनी बीमारियां हैं, डिप्रेशन उन सब में सरे फहरिस्त बीमारी है। कम अज कम पूरी दुनिया में 50 करोड़ अफराद डिप्रेशन का शिकार हैं। ये वो लोग हैं जिनके बारे में तशखीस मुकम्मल हो चुकी है और ये डॉक्यूमेंटेड लोग हैं जो कि मुख्तलिफ सेंटर्स में गए, अपनी अलामात बताई, अपना इलाज करवाया वगैरह। अब आते हैं वो लोग जिनको डिप्रेशन है लेकिन मालूम नहीं हो सका, क्योंकि वो अपना मर्ज छुपाते हैं, डॉक्टर को नहीं बताते। वो अपने वालिदैन, अपने रिश्तेदारों, यहाँ तक के करीबी दोस्तों को भी नहीं बताते। वो इस खौफ का शिकार होते हैं कि लोग उन्हें पागल समझेंगे। जो अलामात उनमें पैदा हो गई हैं, खुदा न खास्ता वो कहीं पागलपन की तो नहीं, वो अपने आप को महदूद रखते हैं। ऐसे लोग भी कमो बेश 45 करोड़ हैं जो कि इस वक्त दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में चल फिर रहे हैं। फिर डिप्रेशन के कुछ लोग ऐसे हैं जो कि अपने आप को डिप्रेशन का मरीज नहीं कहते, बल्कि अपने आप को जिस्मानी मरीज कहते हैं। डॉक्टर साहब मेरे सर में दर्द है गुज़श्ता 2 माह से। डॉक्टर साहब मेरा पेट 1.5 माह से खराब चल रहा है। डॉक्टर साहब मुझे प्रॉब्लम है कि मेरे जोड़ों में दर्द रहता है, मैं काम नहीं कर सकता, मेरे काम की परफॉर्मेंस अफेक्ट हो रही है। डॉक्टर साहब मुझे पढ़ते हुए आंखों में जाला नजर आता है, मेरी आंखों का डॉक्टर कहता है कि आप ठीक ठाक हो। तो फिर ये क्या चीज है? तो इस किस्म के लोग अपनी जहनी सेहत में बदनी अलामात देखकर ट्रांसफॉर्म करते हैं, डिप्रेशन को बदन की बीमारियों में शिफ्ट कर देते हैं। ऐसे लोगों को सोमैटिक डिप्रेशन या मास्क डिप्रेशन भी कह सकते हैं। ये अपनी बीमारियों की अलामात को किसी खौफ की वजह से छुपा देते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि ये दरअसल होता क्यों है, इसके अवामिल क्या हैं और इससे बचने का तरीका या इसका इलाज क्या है। तो तमाम तर तफसील जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। पसंद आए तो लाइक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन जरूर दबा दें। तहकीक से साबित हुआ है कि इसकी वजूहात दिमाग में मुख्तलिफ हार्मोन्स की कमी या ज्यादती की वजह से भी हैं। इसकी वजूहात आपकी मेडिकल कंडीशन से भी हैं। इसकी वजूहात में घरेलू हालात भी हैं। इसकी वजूहात में आपके मौरूसी हालात भी हैं। तो यही वजह है कि जहनी बीमारियों में से ये नंबर 1 बीमारी है। इसकी 2 बड़ी अलामात जो मरीज में पैदा होती हैं और वो डॉक्टर को बताता है कि डॉक्टर साहब मेरा अपने काम में, अपनी गेम्स में, अपने पेशे में, चाहे वो मुदरिस है, चाहे वो स्टूडेंट है, चाहे वो डॉक्टर है, मेरा इंटरेस्ट खत्म हो रहा है। मैं चाहता हूँ मैं अपना शोबा तब्दील कर लूँ। मैं चाहता हूँ कि मैं ये काम ना करूँ, या मुझे अपने शोबे से तसल्ली नहीं है, या मैं अपना काम अच्छे तरीके से नहीं कर पा रहा। फर्ज करें एक आदमी ताश में दिलचस्पी रखता है तो वो ताश खेलना छोड़ देगा। अगर एक प्लेयर क्रिकेट में दिलचस्पी रखता है तो वो क्रिकेट खेलना छोड़ देगा। अगर कोई डॉक्टर है तो उसकी अस्पताल की अटेंडेंस कम हो जाएगी। अगर कोई स्टूडेंट है तो उसकी स्कूल की अटेंडेंस कम हो जाएगी। अगर वो किसी भी महकमे में काम करता है तो वो वहां परफॉर्म नहीं कर सकेगा, क्योंकि वो अपने काम को दिलजमी, दिलचस्पी से नहीं कर पा रहा। और अगर ये अलामात मुसलसल लगातार 15 रोज तक आप में रहें तो ये डिप्रेशन की सबसे पहली अलामत हैं। दूसरी अलामत, आप मायूसी और खौफ का शिकार होकर डरने लगते हैं और इस हद तक मायूस हो जाते हैं कि आप समझते हैं कि आपकी जिंदगी बेकार है। आप जिस भी उम्र में हों, आप समझते हैं कि मेरी जिंदगी तो बेकार है, मैंने कुछ ऐसा अचीव नहीं किया, मुझे कोई मेडल नहीं मिला, मुझे कोई प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस नहीं मिला। क्या मैं एक नाकारा शख्स हूँ, या मैं जो काम करने लगता हूँ वो कर नहीं पाता, या मेरा जहन सोच नहीं सकता। तो इससे शदीद किस्म की मायूसी होती है। अगर ऐसे हालात किसी भी शख्स में 15 दिन तक रहें और वो 15 दिन तक अदम दिलचस्पी, जहनी और जिस्मानी कमजोरी के साथ मायूसी का शिकार हो जाए तो ये डिप्रेशन की दूसरी बड़ी अलामत है। तीसरी अलामत, अगर आपको महसूस हो कि मेरी जिंदगी बेकार है, मैंने कुछ हासिल नहीं किया, मौत का खौफ रहने लगा है, या आप सोचते हो कि यार मैं ये जिंदगी खत्म क्यों ना कर दूं। याद रखें, अगर आपके जहन में ये ख्याल आ जाए
کہ مجھے خودکشی کر لینی چاہیے۔ صرف یہ خیال ہی آپ کو ڈپریشن کا انتہائی سیریس مریض بنا رہا ہے۔ یہ تھیں 3 بڑی علامات۔ اب چھوٹی چھوٹی علامات کی طرف آتے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی علامات میں سے یہ ہے کہ آپ کا کھانا پینا کم ہو جاتا ہے، آپ کی نیند کم ہو جاتی ہے، آپ دیر سے سوتے ہیں، بستر پر چلے جاتے ہیں اور انگڑائیاں لیتے رہتے ہیں، کروٹیں بدلتے رہتے ہیں، آپ کو 1 گھنٹے کی نیند آتی ہے پھر جاگ جاتے ہیں، بار بار پیشاب کے لیے اٹھتے ہیں، آپ بے چینی کا شکار رہتے ہیں، آپ کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے اور رات کے وقت آپ خوف کا شکار ہو جاتے ہیں، پھر نہ جانے مجھے کیا ہونے والا ہے، اور پھر اس کے بعد آخر میں یہ ہوتا ہے کہ ایسے لوگ جلدی اٹھ جاتے ہیں۔ دیر سے اٹھنے والا جب جلدی اٹھے گا اور نیند پوری نہیں ہوگی تو لازمی بات ہے کہ ذہنی صحت متاثر ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کے بدن میں مختلف عارضے، مثال کے طور پر تھکاوٹ، سر کا درد، دل کی بے چینی، غمزدہ ہونا، آنسو نکل آنا، کام کاج نہ کرنا اور موت کا خوف، مایوسی، اپنے آپ کو نیگیٹو لینا، بار بار یہ سوچنا میں یہ کام نہیں کر سکتا، میں کچھ اچیو نہیں کر سکتا، آپ مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ایسا اگر مسلسل 2 ہفتے یا 3 ہفتے یا 4 ہفتے ہو تو سب سے پہلے ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے، اور یہ بہت ہی ضروری چیز ہے۔ اب ڈپریشن کا تو ایک گلوبل اسپیکٹ سامنے آ چکا ہے۔ مختلف ملکوں میں اس کی وجوہات بھی الگ ہو سکتی ہیں اور ان کے نام بھی الگ ہو سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ مختلف ملکوں کے جو سماجی حالات ہیں اور جو معاشی حالات ہیں وہ بھی ڈپریشن میں اضافے کا باعث بنتے ہیں۔ اسی مد میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ مغربی ممالک نے جو گزشتہ جنگ عظیم اول، دوم اور پھر موجودہ دور میں عراق، ایران، شام اور مختلف ممالک میں یا جہاں جہاں بالخصوص کشمیر اور برما میں جو کچھ ہو رہا ہے، میں اور آپ صرف سوچ ہی سکتے ہیں کہ ایسے لوگ، ایسے بندے، ایسے بچے کیا مایوسی کا شکار نہیں ہوں گے؟ یہی وجہ ہے کہ ذہنی صحت میں ڈپریشن یعنی مایوسی سر فہرست ہے، اور آنے والے چند سالوں میں یہ دنیا کی دوسری بڑی بیماری ہوگی۔ یہ انسان کو مفلوج کر دیتی ہے اور پھر اس کا علاج دیر سے ہوتا ہے۔ ڈاکٹر جو اپنے مریض کو پورا ٹائم نہیں دیتے اس مرض کو مزید بڑھا دیتے ہیں۔ جو ماں باپ اپنے بچے کی مایوسی کو سمجھ نہیں سکتے وہ اس میں اضافے کا باعث بنتے ہیں۔ ڈپریشن کو کم کرنے کے لیے سوسائٹی کا ایک رول ہو جو گورنمنٹ، سوشل ورکرز، ڈاکٹرز اور ذہنی صحت کے مراکز کو مل کر کرنا چاہیے۔ اب آتے ہیں علاج کی طرف کہ اس کا علاج کیا ہے۔ میڈیکل سائنس میں اس کے 5-6 علاج ہیں، وہ آپ کسی بھی ڈاکٹر سے مشورہ کر کے کر سکتے ہیں، لیکن ہم آپ کو اس کا اسلامی علاج بتائیں گے جو آج سے 1400 سال پہلے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا تھا، اور اس سے بہترین علاج دنیا کی کوئی بھی طب نہیں بتا سکتی، اور اس فرمان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کوئی ادنا سے ادنا درجے کا مسلمان بھی شک نہیں کر سکتا، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے نکلے الفاظ پر شک کھلا کفر ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شب معراج میں میں جس جماعت کے پاس سے بھی گزرا اس نے یہی کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت کو پچنے لگانے کا حکم فرمائیے۔ ایک دوسری حدیث میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا ہے وہ بندہ جو پچنے لگاتا ہے، خون نکال دیتا ہے، کمر ہلکی کر دیتا ہے اور بینائی کو جلا بخشتا ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ بہترین علاج جو تم کرتے ہو وہ حجامہ لگانا ہے۔ اسی لیے حجامہ لگانے والے اسپیشلسٹ حجامہ کو 70 سے زائد بیماریوں کے ساتھ ساتھ ڈپریشن کے لیے بھی زبردست علاج قرار دیتے ہیں، اور یہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی ہے۔ اس سنت پر عمل کر کے اب خود کو ڈپریشن سے نجات دلا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈپریشن کے لیے سب سے بہترین علاج قرآن پاک کی تلاوت ہے اور اسے سمجھ کر پڑھنا ہے۔ کسی مستند عالم کی تفسیر سے قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھیں۔ جو اللہ کا کلام دل میں اترتا جائے گا دماغ سے مایوسی کے بادل چھٹتے چلے جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن مجید میں فرمایا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ رہو کہ دلوں کا اطمینان اللہ کے ذکر سے ہے۔ تو جو اللہ کا ذکر کرتا رہے گا ڈپریشن اس کے قریب بھی نہیں پھٹکے گا۔ سعودیہ کی المدینہ اخبار نے بوڑھے حفاظ کرام پر ایک تحقیق کی، جس تحقیق میں یہ بات سامنے آئی
کہ حافظ قرآن شخص میں سے 64% بزرگ بلڈ پریشر، 71% شوگر اور 81% ڈپریشن سے محفوظ تھے، اور اگر ہم عام لوگوں کا سروے کریں تو 64%، 71% اور 81% بیمار نظر آئیں گے۔ تو سب سے بہترین علاج اللہ کا کلام ہے، اس کی تلاوت کریں، اسے سمجھ کر پڑھیں، انشاءاللہ تعالی ڈپریشن پاس بھی نہیں پھٹکے گا۔ تو معزز خواتین و حضرات، یہ تھے ڈپریشن کی علامات، ڈپریشن سے بچنے کا طریقہ، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے علاج اور اسلامی نظریہ۔ تو آپ ان پر عمل کریں، اس سے آپ اپنے قریبی عزیزوں کو بھی بچا سکتے ہیں، اور اسے فیس بک اور واٹس ایپ کے اوپر شیئر کر کے اور لوگوں کو بھی بتا سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی ایک صدقہ جاریہ ہوگا۔ جتنے لوگ اس پر عمل کرتے رہیں گے اور جتنے لوگ اس سے صحت یاب ہوں گے، ان کا اجر انشاءاللہ آپ کے اور ہمارے نامہ اعمال میں لکھ دیا جائے گا۔ اس لیے اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ جزاک اللہ۔